ہم ریاستی عوام کے لیے جتنے کام جتنے تعاون ہم کر رہے ہیں وہ صرف اس کا فائدہ سرکار لے رہی ہے، لیکن سرکار پلانٹ اور روڈ کی طرف کوئی توجہ کوئی دھیان ان کی مطلب ان کے لیے کوئی ان کے سادھن ہی نہیں ہے، ان کا کوئی میکنزم ہی نہیں ہے کہ وہ کس طرح ان کی راحت کے لیے سامنے آئے۔ ہماری بیشتر ملاقاتوں میں ریاستی سرکار کے وزیر تعمیرات نئی مختار صاحب نے آشواسن دیا کوارڈینیشن کمیٹی جموں کشمیر کو کہ میں پیسے واگزار کر رہا ہوں، لیکن چیف انجینئر آر این بی کشمیر صرف ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ وہاں ڈائریکٹر پلاننگ کوئی بیٹھا ہے جو اس ریجن اس خطے اس کشمیر صوبے کے لیے فنڈز کی واگزاری میں روڑے اٹکا رہا ہے۔ میں پلانٹ اونر بشیر احمد خان سرپرست اعلیٰ کے سامنے چیئرمین کے سامنے بحث صدر ایسوسیشن ملتمس ہوں اپنی وزیر اعلیٰ صاحبہ سے کہ وہ مہربانی کر کے اگر ان کو واقعی تعمیر ترقی میں ہمارا اور تعاون چاہیے وہ دیکھیں کہ کیوں وزیر تعمیرات اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ پلانٹ اونرز کے جو قرض جات ہے 300 کروڑ سے زائد جو 216 کا بھی قرضہ ابھی اترا نہیں ہے وہ بھی ہمارا ان پیڈ ہے۔ جب عید کے بعد متفق طور پر پلانٹ اونرز اپنے پلانٹوں کو بند کر رہے ہیں کیونکہ وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ بیرونی ریاست سے ڈائر کول خرید کر اپنے گھروں کو بیچ سکتے ہیں، اس لیے متفق فیصلہ یہ ہے جب تک 300 کروڑ روپے محترمہ محبوبہ جی نعیم اختر صاحب اس ناقابل چیف انجینئر کو نہ پیش کرے تب تک ہم کام کے قابل نہیں رہ سکتے، ہم بند کریں گے۔ سبسکرائب ٹو آور چینل اینڈ پش دا بیل آئیکن ٹو گیٹ ویڈیو نوٹیفیکیشنز آن یور اسمارٹ فون۔